ونصلي ونسلم على سيدنا وسندنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه المرتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحامدين والمقنين. وأن الحمد لله رب العالمين. حمد و ثنا کے بعد، عزیزان گرامی قدر، جیسا کہ معلوم ہے کہ آج کے جمعۃ المبارک کے خطاب کا موضوع ہے فلسفہ تعداد رکعات ظہر، اور شب براءت شعبان المعظم کی 15ویں شب کے تعلق سے خاص پیغام اور وظائف. نماز ظہر میں ہم 4 رکعت فرض پڑھتے ہیں. گزشتہ جمعۃ المبارک کو میں نے نماز فجر کی 2 رکعتوں کا فلسفہ بیان کیا تھا کہ فجر میں 2 رکعت فرض کیوں ہے، اور آج کے خطاب جمعہ میں یہ بتانا ہے کہ ظہر میں 4 فرض کیوں ہیں. اصل جواب اور خطاب سے پہلے یہ ذہن نشین فرما لیں کہ ہر انسان کے ساتھ، خواہ وہ مومن ہو خواہ وہ مومن نہ ہو، ایک شیطان ہوتا ہے، اور ہر انسان کا مقابلہ کسی نہ کسی شکل میں اور کسی نہ کسی صورت میں شب و روز شیطان سے ہوتا ہے. مومن کی تو ساری زندگی مجاہدہ کی زندگی ہے اور سٹرگل کی زندگی ہے، وہ ہر وقت شیطان سے لڑتا رہتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہر انسان بلا امتیاز مذہب، یہ فطرت انسان ہے، ہیومن نیچر ہے، خواہ وہ انسان مومن ہو یا مومن نہ ہو، کیونکہ فطرت انسانی، ہیومن نیچر، وہ سب کی سیم ہے، یکساں ہے. غم ہوتا ہے، حزن ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے، غمگین ہوتا ہے. پھر جب غم زیادہ ہو جائے تو انسان ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے،
और फिर जब डिप्रेशन ज्यादा हो जाए, हाई हो जाए, तो फिर मेडिसिन की और अद्वियात की हाजत होती है। और बस औकात उससे भी हल नहीं होता। बाजों का डिप्रेशन पूरी जिंदगी होता है, वो सुबह शाम उसकी दवा लेते हैं, तो ये गम से होता है। नंबर तीन, ये हक है कि दोजख है और उसमें आग का आजाब है। चुनाचे इमाम आजम ने फिक्र अकबर में और इमाम नसफी ने मतन नसफिया में ये लिखा कि अल जन्नत हक्कुन व नार हक्कुन, जन्नत भी हक है और उसका अजाब वो भी हक है। अल्लाह पाक ने और उसकी रसूल ने उस अजाब से बचने की मुख्तलिफ सूरतें बताई। नंबर चार, दुनिया में मोमिन की एक तो इबादत होती है, अल इबादा द वर्शिप, और एक है रूह है इबादत, द स्पिरिट ऑफ वर्शिप, इबादत की रूह और जान। तो वो इबादत बेकार है जिसमें जान ना हो, वो मुर्दा इबादत है। वो इबादत जिसमें रूह होती है वो जानदार है। रूह इबादत अल्लाह की रजा और रसूल की रजा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की रजा और रसूल की रजा है। अब ये चार बातें हो गई, शैतान का मुकाबला, नंबर दो गम से नजात, नंबर तीन दोजख और अजाब दोजख से नजात, और नंबर चार अल्लाह की रजा, चार बातें हो गई। सो इस मुनासबत से जोहर की रकात चार है, नमाज जोहर की रकात चार है। जब इंसान नमाज जोहर पढ़ता है तो उसे शैतान से मुकाबला करना, मुकातला करना, लड़ना और मुजाहदा करना आसान हो जाता है। ये नमाज जोहर हथियार है, असला है शैतान के खिलाफ और नफ्स के खिलाफ। इसी तरह जब इंसान जोहर की नमाज पढ़ता है तो गम, फिक्र, हुज्न और मलाल, इससे वो नजात पाता है, उसे खुशी नसीब होती है, उसे खुशी नसीब होती है। और फिर जब उसे नजात गम से होती है तो फिर इसी नमाज जोहर के फैज से डिप्रेशन से भी नजात मिलती है। नंबर तीन, दोजख के अजाब से, अजाब जहन्नम से नमाज जोहर पढ़ने से नजात मिलती है। और नंबर चार, नमाज जोहर से अल्लाह की रजा नसीब होती है।
मैं यहां पर एक मैसेज देना चाहता हूं, तमाम लोग उसको खूब तवज्जो से सुने। ये हमारा अलमिया है कि इतवार के दिन मुख्तलिफ मुकामात पर महाफिल होती हैं, मजालिस होती है, लंगर का इंतजाम होता है, लेकिन उस महफिल में शरीक होने वाले हजारों लोग नमाज जोहर से गाफिल होते हैं और हाल इंतजामिया का यह है, उनकी सोच यह है कि नमाज जोहर से पहले महफिल खत्म होनी चाहिए ताकि तमाम लोग खाने से फारिग हों और नमाज जोहर तक मस्जिद खाली हो जाए। आप देखते हैं कि मस्जिद महफिल के वक्त पुर होती है, नमाज जोहर में एक या दो सफे मुश्किल से होती हैं। ये तमाम जगहों में नहीं होता लेकिन अक्सर मुकामात पे होता है। इसलिए उनके लिए मैसेज ये है कि खुदा के लिए महफिल को थोड़ा सा बढ़ा दें, उसका टाइम बढ़ा दें नमाज जोहर तक, ताकि जो हजारों लोग उस महफिल में शरीक हुए हैं वो कम से कम इस महफिल के बाने जोहर की नमाज पढ़ सकें। बजाय 9 बजे या 10 बजे प्रोग्राम का आगाज 11 बजे करें, लेकिन नमाज जोहर की पाबंदी लाजिमन होनी चाहिए, वरना आपका महफिल में आना, शरीक होना, अगर आपने नमाज जोहर अदा नहीं की, असर फिर मगरिब ईशा नमाजों के आप पाबंद नहीं हुए तो आपका जाना और शरीक होना ये सब बेकार है। और इसकी जिम्मेदार इंतजामिया है, कमेटी है जिनके हाथ में इंतजाम होता है, इंसराम होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बाज महाफिल में शरीक होने का मौका मिला और उनको ये एडवाइस दी गई, उन्होंने इसको फॉलो किया। उनकी नमाज जोहर के बाद प्रोग्राम का इख्तिताम होता है, फिर लंगर जोहर के बाद होता है। जामे मस्जिद में और इस तरह दीगर चंद इदारों में पहले से होता रहा लेकिन अब आगाज हो गया। मेरे दिल की ख्वाहिश यह है कि हर महफिल में ऐसा हो, हर मस्जिद में ऐसा हो। जितने लोग नमाज पढ़ेंगे महफिल के बहाने से तो कमेटी और इंतजामिया को भी उसका सवाब मिलेगा। ये सोच खत्म कर दें, ये फिक्र खत्म कर दें कि आपका महफिल में आना फकत खाने पीने के लिए है। खाने पीने से ज्यादा इंपॉर्टेंट आपकी रूहानी खुराक और गिजा है, और उसमें सबसे बड़ी डिश नमाज की है रूहानी गिजा में और रूहानी खुराक में। ये मैसेज था। ये जो चार कैफियात मैंने बताई ये आपको नमाज जोहर की चार रकातों से हासिल होती है, और इसकी निस्बत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ है। आप पर चार हाल आए। पहला हाल जब आपने अपने बेटे सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह करना चाहा। दूसरा हाल जब आप पे औलाद का गम तारी हुआ, बेटे को जबा करना
اللہ کی راہ میں نثار و قربان کرنا یہ کوئی آسان امر نہیں ہے، آسان بات نہیں ہے۔ یہ صاحب اولاد جانتے ہیں کہ اولاد کا درد کیا ہے۔ پھر تیسرا حال سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر اس وقت آیا جب اللہ پاک نے ان کو ندا کی، اللہ نے ان کو پکارا۔ اور چوتھا حال سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر اس وقت آیا جب اللہ ان سے راضی ہو گئے۔ تو چار باتیں ہوئی، بیٹے کے ذبح کے وقت کیفیت، پھر بیٹے کے غم کی کیفیت، پھر اللہ کی ندا کی کیفیت، اور پھر اللہ کی رضا کی کیفیت۔ چار باتیں ہو گئی۔ تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت ظہر کی چار رکعتیں ادا کی، شکرانہ ہے۔ یہ چار رکعتیں کیا ہیں؟ شکرانہ ہے۔ چنانچہ روایت میں ہے وَأَمَّا صَلَاةُ الظُّهْرِ أَرْبَعُ رَكْعَاتٍ لِأَنَّ أَوَّلَ مَنْ صَلَّاهَا إِبْرَاهِيمُ الْخَلِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ۔ فرمایا ظہر کی چار رکعتیں، سب سے پہلے ان کو سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے پڑھا۔ لَمَّا أُمِرَ بِذَبْحِ الْوَلَدِ، جب انہیں آرڈر دیا گیا بیٹے کو ذبح کرنے کا۔ ثم نودیا قد صدقت الرؤیا، پھر آواز آئی، ندا آئی، ان کو پکارا گیا کہ ابراہیم آپ نے اپنے خواب کو سچا کیا۔ وکان الندا عند الزوال، اور اللہ کی جانب سے جو یہ ندا تھی، پکار تھی، یہ زوال کا ٹائم تھا۔ ونظر ابراہیم علیہ السلام الی الفدا، پھر ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں سے جب پٹی کھلی اور آپ نے سامنے دیکھا تو بیٹے کے بجائے دمبا ذبح کیا ہوا تھا، وہ فدیہ تھا سیدنا اسماعیل علیہ السلام کا۔ کان فی اربعت احوال، سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر چار حال آئے۔ حال الذبح فرفعه اللہ عنہ بالفدا، ایک وہ حال تھا جو بیٹے کو نثار کرتے وقت ان پہ طاری ہوا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ بیٹے کو اللہ کی راہ میں نثار کرنا، قربان کرنا، یہ کوئی آسان نہ تھا۔ عقل خلاف تھی لیکن عشق ساتھ تھا۔ عقل کا فتویٰ یہ ہے کہ بیٹے کو بھی کبھی ذبح کیا جاتا ہے، عشق کا فتویٰ یہ تھا کہ اس کے نام پر فقط بیٹا نہیں، پوری دنیا قربان ہے۔ تو ہمیشہ عقل کا فتویٰ کچھ اور ہوتا ہے اور عشق کا فتویٰ کچھ اور ہوتا ہے۔ قلندر لاہوری، ڈاکٹر اقبال، عارف باللہ وعارف بالمصطفیٰ، علامہ اقبال نور اللہ مرقدہ نے فرمایا کہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ ابراہیم علیہ السلام کے اعمال کی بنیاد عقل پہ نہ تھی، عشق پہ تھی۔ تو جب دیکھا کہ بیٹا کھڑا مسکرا رہا ہے اور اس کی جگہ دمبا ذبح ہوا، تو وہ جو دل میں کیفیت تھی وہ زائل ہو گئی۔ نمبر دو، حال و غم الولد، جب بیٹے کا غم تھا، بیٹے کا صدمہ تھا، وہ کیفیت۔ فکشف اللہ تعالی عنہ ذلک حال النداء، اللہ پاک نے اس کیفیت کو بھی ختم کیا۔ اور پھر ایک ندا کی کیفیت تھی، ندا کی، الذین ناداه اللہ وفدا عنہ وقد وفدا عنہ، اللہ پاک نے پکارا، وفدا عنہ، اور ان کی جانب سے فدیہ ادا کیا، اور فرمایا وفدیناہ بذبح عظیم۔ ہا
ہم نے ان کے بدلے ذبح عظیم کا فدیہ ادا کیا، ذبح عظیم کا فدیہ دیا۔ وحال رضا اللہ، پھر ان پر وہ کیفیت آئی جو اللہ کی رضا کی تھی، اللہ کے خوش ہونے کی تھی۔ تو جب ابراہیم علیہ السلام ان چار کیفیات سے گزرے، ان چار احوال سے گزرے، فَصَلَّى لِذَلِكَ اَرْبَعَ رَكَاتٍ، تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے چار رکعت ظہر کی نماز ادا کی۔ کل رکعت شکرن لما صنع من صنائعہ، اس میں سے ہر رکعت شکرانہ ہے اس کا جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ چار رکعت چار باتوں کا شکرانہ ہے۔ فَأَمَرَنَ اللَّهُ تَعَالَى بِذَلِكَ فَقَالَ صَلُّوا أَرْبَعَ رَكْعَاتِ الظُّهْرِ، اللہ نے ہمیں آرڈر دیا کہ اے امت مصطفیٰ تم بھی چار رکعتیں ادا کرو۔ ظہر کی چار رکعتیں اس لیے فرض ہوئی۔ الحمدللہ کل رات بڑی عظیم الشان رات ہے، شب برات کی رات۔ اس رات کے مختلف فضائل ہیں، مختلف مناقب ہیں، محاسن ہیں، محامد ہیں، خوبیاں ہیں۔ میں اپنے ٹاپک سے ریلیٹڈ اس کی چار خوبیاں آپ کو بتا رہا ہوں جو آپ سن چکے، لیکن میں اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں۔ فضائل شب برات میں نمبر ایک یہ کہ شب برات کی رات قیام سے اور دن میں روزے سے اللہ پاک مومن کو شیطان سے لڑنے کی طاقت دیتا ہے، شیطان سے مقاتلہ کی ہمت پیدا ہوتی ہے۔ رات کی شب بیداری سے، تلاوت سے، درود و سلام سے، دعاؤں سے، التجاؤں سے مومن قوی ہوتا ہے اور شیطان کمزور ہوتا ہے۔ یہ رات کا قیام اس لیے ہے کہ نفس کمزور ہو، شیطان کمزور ہو اور مومن قوی ہو۔ نمبر دو، ہر شخص کو، ہر مومن کو فکر آخرت ہے اور آخرت کی فکر ہونی چاہیے۔ ہر مومن چاہتا ہے کہ وہ دوزخ کے عذاب سے نجات پائے اور جنت میں داخل ہو۔ تو شب برات کی قیام کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اللہ پاک اس رات کی قیام سے، عبادت سے، درود و سلام سے عذاب دوزخ سے نجات دیتا ہے۔ اسی طرح میں نے بتایا کہ سوسائٹی میں ہر شخص کسی نہ کسی پرابلم میں ہے، کسی نہ کسی ڈیفیکلٹی میں ہے، کسی نہ کسی غم میں ہے، حزن میں ہے، ملال میں ہے۔ شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو، اور یہ امپوسیبل ہے، جو 100% خوش ہو، نہیں ہے۔ خواہ وہ امیر ہو یا غریب ہو، خواہ وہ بادشاہ ہو یا سائل اور منگتا اور طالب ہو، مومن ہو یا مومن نہ ہو، 100% خوشی کہیں نہیں ہے، غم کسی نہ کسی شکل میں ہر جگہ ہے۔ اس رات کی عبادت سے خوشیاں نصیب ہوتی ہیں، اس رات کے قیام سے غم دور ہوتے ہیں، فکر دور ہوتے ہیں، مسائل حل ہوتے ہیں۔ جب مومن اس وقت اللہ کے سامنے سر بہ سجود ہو اور اللہ کی بارگاہ میں دائی ہو، طالب اور سائل ہو، جبکہ دنیا سو رہی ہو، تو اس عبادت کا مزہ ہی کچھ اور ہے کہ سب غافل ہوں اور یہ اللہ کی یاد میں جاگ رہا ہو، سب سو رہے ہوں اور یہ بستر چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں مشغول و مصروف۔ نمبر چار یہ، اس رات کی قیام سے اللہ کی رضا نصیب ہوتی ہے، اللہ کی رضا نصیب ہوتی ہے، رسول کی رضا نصیب ہوتی ہے۔ اور اللہ اور اس کے رسول کی رضا نصیب ہو گئی، اللہ اور اس کے رسول کی رضا مل گئی، تو سمجھو سب کچھ مل گیا۔ اس لیے اس رات میں یہ چار دعائیں مانگیں،
جو میسج میں نے دیا. پہلی دعا یہ کہ مولا ہمیں شیطان سے لڑنے کی طاقت دے, اس سے مقاتلہ کی ہمت دے. دوسری دعا یہ کہ مولا ہمیں غم سے, فکر سے, ہر مشکل و ہر تکلیف سے نجات دے. تیسری دعا یہ کہ مولا قیامت کے دن عذاب دوزخ سے نجات دے. اور چوتھی دعا یہ کہ مولا اپنی رضا نصیب فرما, اپنی رضا نصیب فرما. اس کے علاوہ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں سوسائٹی میں جو ایک دوسرے سے ناراض ہیں. اس میں ماں باپ بھی ہے, بیٹے بیٹیاں بھی ہیں, بہن بھائی بھی ہیں, کزن بھی ہیں, چچا ماموں بھی ہیں, نمازی بھی ہیں, امام اور مقتدی بھی ہیں, بہت سارے. تو صالحین کا طریقہ یہ ہے کہ شب برات آنے سے پہلے سب سے ملتے اور ایک دوسرے سے معافی مانگتے. تو میسج یہ ہے کہ آپ سے خواہ کوئی بھی ناراض ہو, وہ معافی مانگے یا نہ مانگے, وہ آپ کو معافی دے یا نہ دے, آپ ضرور اس سے معافی مانگے شب برات آنے سے پہلے, تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس رات کی برکت عطا کرے. اور مومن کو خوش کرنا یہ اللہ کا بڑا انعام ہے, اللہ کا بڑا احسان ہے. خاص طور پہ ماں باپ کو راضی کریں, ان کو خوش کریں, ان کے ہاتھ پاؤں دبائیں, ان کے ہاتھ چوما کریں, ان کے پیشانی کو بوسہ دیا کریں, اور شب و روز ان کی خدمت میں حاضر ہوا کریں, اور ان کو اس وقت تک نہ چھوڑیں جب تک وہ آپ سے راضی نہ ہو. راضی کروا کے پھر ان سے ادباً رخصت چاہ کر اپنے کاموں میں لگ جائیں. درود و سلام کی کثرت کریں, یہ درود و سلام کی رات ہے. تلاوت پڑھیں, تلاوت کریں, قضا نمازیں ہوں وہ ادا کریں. جن کے ذمے قضا نمازیں ہیں وہ نفل کے بجائے اپنی قضا نمازیں ادا کریں. قبرستان جائیں لیکن پکنک کے لیے نہیں, عبرت کے لیے. قبرستان میں کھانے سے, پینے سے, فضول گفتگو سے, چیخنے چلانے سے اجتناب کریں. جو سنت طریقہ ہے, پہلے جا کے سلام کریں, پھر سورہ فاتحہ, سورہ اخلاص, اس کے علاوہ سورہ حسین, سورہ ملک جو یاد ہے وہ پڑھیں, درود و سلام پڑھیں, سب کے لیے دعا مانگیں. آتے جاتے اللہ کا یہ نام یا حی یا قیوم اس کا ورد کریں. یہ گفتگو فضول گوئی کی رات نہیں ہے, یہ غیبت, حسد و کینے اور بغض و عناد کی باتوں کی رات نہیں ہے, یہ بڑی عظیم رات ہے, اس کو ضائع نہیں کریں. ڈسپلن ہو آپ کے جانے میں, نظم و ضبط ہو, طریقہ ہو, شور شرابہ نہ ہو. اور میں نے بارہا بتایا, اعلی حضرت نے کتاب لکھی, الزبدۃ الزکیہ فی حرمت سجود التحیہ, اس میں آپ نے فرمایا کہ عبادت کی نیت سے مزار کو سجدہ کرنا کفر ہے, اور تعظیم کی نیت سے جھکنا, سجدہ کرنا یہ حرام ہے. تو شریعت میں مزار کا طواف بھی منع ہے, مزار کے سامنے سے دریز ہونا یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. خدا کے لیے اس طرح کے فضول کاموں سے اور بدعت سے بچیں. سب سے اچھا راستہ سنت کا راستہ ہے, سنت کا راستہ ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت ساری دعائیں ہیں وہ پڑھا کریں. ایک دعا آج ہم مل کے پڑھتے ہیں شب برات کے لیے, اللہ تعالی اسے قبول فرمائے. درود شریف پڑھ لیں. اللهم رب الأرواح الفانية والأجساد البالية, أسألك بطاعة الأرواح الراجعة إلى أجسادها الملتئمة
لعروقها وبطاعة القبور المشققة عن أهلها ودعوتك الصادقة فيهم وأخذك الحق منهم وقيام الخلق كلهم من مخافتك وشدة سلطانك ينتظرون قضاءك ويخافون عذابك. أسألك أن تجعل النور في بصري والإخلاص في عملي والشكر في قلبي وذكرك في لساني بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ليلة البراءة وما علينا إلا البلاغ.